बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में 3 बड़े अहम इश्यूज़ आपके साथ डिस्कस करूंगा। नैब और कौमी चोरों का गठजोड़ खुलकर सामने आ गया। किस तरह नैब कौमी ख़जाने पर डाका मारने वालों के लिए सहूलतकारी का किरदार अदा कर रहा है, इस पर बात करेंगे। और मुस्लिम लीग नून ने 80 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की पीठ में छुरा घोंपा और किस तरह ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की दुश्मनी में खुलकर सामने आ चुकी है मुस्लिम लीग नून। और हाफ़िज़ हुसैन अहमद ने मौलाना फजलुर रहमान की रही सही इज़्ज़त भी खाक में मिला दी। और जो मजहबी लबादे के पीछे मौलाना फजलुर रहमान का असल गलीज़ और बदबूदार चेहरा हाफ़िज़ हुसैन अहमद ने किस तरह बेनकाब किया, इस पर भी बात करेंगे। ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान की मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी का दर्जा रखते हैं। इस बात का अंदाज़ा आप इससे लगा सकते हैं कि पाकिस्तान की सालाना टोटल एक्सपोर्ट्स 25 से 26 अरब डॉलर के करीब हैं, जबकि 80 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानी बैरून मुमालिक मेहनत मजदूरियाँ करके जो ज़र मुबादला भिजवाते हैं पाकिस्तान, जिससे पूरी पाकिस्तान की मईशत चलती है। 22 करोड़ पाकिस्तानियों की इकॉनमी, आप कह सकते हैं कि उनके घरों के चूल्हे ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की बदौलत चलते हैं। और वो ज़र मुबादला हमारी सालाना एक्सपोर्ट से कहीं ज़्यादा है, यानी कि 30 अरब डॉलर। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी एक केस के अंदर हुक्म दे चुकी थी कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक़ दिया जाए। और इस हवाले से जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, चूँकि पीटीआई के लिए बहुत ज़्यादा फंडिंग ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने की, बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, इमरान खान से बड़ी मोहब्बत रखते हैं। हुकूमत ने पहले तो अपोजिशन को ये दावत दी कि आएँ इंतखाबी इस्लाहत के ऊपर आप हमसे पार्लियामेंट में बैठकर बातचीत करें, कोई इंतखाबी इस्लाहत के ऊपर कोई बिल तैयार किया जाए, कोई कानून साजी की जाए। लेकिन चूँकि इनका सारी अपोजिशन जमातों का मकसद अपनी चोरी बचाना है, पीपल्स पार्टी उसको मालूम है कि सिंध के अंदर हमने जिस तरह अपने बंदे यहाँ पर तैनात किए जो हमारे लिए करप्शन करते हैं, और जिस तरह एक माफिया की मानद पूरे सिंध के ऊपर उन्होंने कब्ज़ा किया हुआ है। और इसी तरह मुस्लिम लीग नून 30 साल के अंदर इलेक्शन कमीशन से लेकर हर इदारे में, हर ब्यूरोक्रेसी लगा लें, असातिज़ा लगा लें, पुलिस लगा लें, इलेक्शन कमीशन लगा लें, अपने बंदे बिठा कर गए हैं। उनको भी मालूम है कि हमारे 45% दिमाग वाले पटवारियों ने हमें वोट दे ही देना है। अब चूँकि कानून साजी ना हो सकी, हुकूमत एक आर्डीनेंस लेकर आ गई जिसमें इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग थी और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का हक़ दिया गया था। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि मुस्लिम लीग नून वोट को इज़्ज़त दो की बात करती है, आइन और जमहूरियत की सरबुलंदी की बात करती है। इनकी जमहूरियत, इनका आइन, इनके वोट को इज़्ज़त दो का मतलब सिर्फ शरीफ ख़ानदान को इज़्ज़त दो, करप्शन को इज़्ज़त दो, चोरी को इज़्ज़त दो। अब इस आर्डीनेंस के ख़िलाफ़ मुस्लिम लीग नून इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चली गई है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये आर्डीनेंस चैलेंज कर दिया गया है। खौफ क्या है इनको? खौफ डेफिनेटली इनको सिर्फ़ और सिर्फ ये है कि जो 80 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, जो कि जिसमें से 70% जो इनकी मेजॉरिटी बनती है वो जीटी रोड की बेल्ट से बनती है। गुजरात, खारियाँ, गुजरांवाला, सियालकोट, लाहौर, नारोवाल, शेखुपुरा, ये पूरी जो जीटी रोड वाली पट्टी है, यहाँ के लोगों की अक्सरियत है जो कनाडा, अमेरिका, बरतानिया, जर्मनी, फ्रांस, इटली, मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरेबिया और दीगर बैरून मुमालिक में मुकीम हैं। इनको मालूम है कि अगर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को वोट का राइट मिल गया तो ये जीटी रोड वाली पट्टी, जहाँ पर मुस्लिम लीग नून का गढ़ समझा जाता है और यहाँ से हमेशा मुस्लिम लीग नून को अक्सरियत मिलती है, तो हमारा वोट बैंक मुतासिर होगा। सिर्फ अपना वोट बैंक बचाने के लिए 80 से 90 लाख ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का जो बुनियादी हक़ है, उसके ख़िलाफ़ मुस्लिम लीग नून इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चली गई है, बल्कि खुलकर सामने आ गई है। अब बहुत बातें होती हैं कि जनाब बड़े बड़े मुकदमात बनते हैं, बड़े बड़े लोगों को गिरफ़्तार किया जाता है, रिकवरी नहीं होती और उस तरह से चोरी शुदा पैसा वापस नहीं लाया गया। अब चोरी शुदा पैसा भी वापस लाया गया है और ये भी हकीकत है कि गिरफ़्तारियों के बावजूद, बड़े बड़े मुकदमात के बावजूद उस तरह से नताइज सामने नहीं है।
اس سے پہلے بھی بہت ساری ویڈیوز میں ہم ڈسکس کر چکے ہیں کہ نیب کی کارکردگی اور نیب کی کمٹمنٹ اور ڈیڈیکیشن کے اوپر بڑے سنگین سوالات اٹھتے ہیں۔ اب خورشید شاہ آپ کو پتہ ہے کہ میٹر ریڈر سے اربوں خربوں کے اثاثوں تک معاملہ پہنچا، اپوزیشن لیڈر بنے، ان کے اوپر نیب کے مقدمات بنے، آمدن سے زائد اثاثہ جات کا ان پر الزام تھا اور نیب نے گرفتار کیا۔ 2 سال سے زائد ہو چکے ہیں، ان کے خلاف مقدمہ اس طرح سے نہیں چلایا گیا، اور خورشید شاہ نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپنی درخواست ضمانت کے لیے درخواست دائر کی، اس پر بڑی اہم سماعت ہوئی۔ اب آپ اس اہم سماعت سے اندازہ لگا لیں کہ ان قومی چوروں کو تحفظ کون دے رہا ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان کے جج نے کہا کہ آپ میرٹ کی بنیاد پر اگر ضمانت لینا چاہیں تو شاید آپ کو ضمانت نہ ملے، ہارڈ شپ کی بنیاد کے اوپر آپ ضمانت لے سکتے ہیں، لیکن ہارڈ شپ کی بنیاد پر آپ کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ آپ کا جو ٹرائل ہے وہ تاخیر کا شکار ہے، آپ بڑے لمبے عرصے سے قید میں ہیں، اور جو ٹرائل ہوگا اگر ٹرائل چل بھی پڑا ہے تو اس میں اتنا وقت لگ جائے گا کہ ملزم کے بنیادی حقوق متاثر ہوں گے، ملزم کو مزید قید میں نہیں رکھا جا سکتا۔ اس کے بعد انہوں نے یہ بھی کہا، بلکہ سوال کیا نیب کے پراسیکیوٹر سے کہ آپ نے ابھی تک اس ریفرنس کے اندر اس کیس کے اندر ریفرنس کیوں نہیں فائل کیا؟ تو پراسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ ہم نے ضمنی ریفرنس تیار کیا ہے اور ضمنی ریفرنس فائل کریں گے۔ تو جج صاحب نے جواب دیا کہ نیب خود چوروں کو، نیب خود ان قومی ڈاکوؤں کو تحفظ فراہم کرتی ہے، نیب خود ان کو سپیس دیتی ہے، اور ایک ہی مقدمے میں سینکڑوں گواہان اکٹھے کر دیے جاتے ہیں، ان کی شہادت لگنے تک کئی سال گزر جاتے ہیں، اور جو ملزمان ہیں ان کے پاس ایک گراؤنڈ بن جاتا ہے اپنی ضمانت کے لیے۔ اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ اب آپ ضمنی ریفرنس دوبارہ فائل کریں گے، اس کا مطلب ہے مقدمہ نئے سرے سے شروع ہوگا۔ 2 سال آپ نے ملزم کو پکڑے رکھا، اور 2 سال کے بعد آپ کہتے ہیں کہ جی اب دوبارہ ضمنی ریفرنس فائل کیا جائے گا۔ اب خورشید شاہ نے اپنی درخواست ضمانت تو واپس لے لی، لیکن نیب کی کارکردگی کے اوپر بڑے سنگین سوالات اٹھ گئے ہیں کہ لگتا یہ ہے کہ نیب ان چوروں کے ساتھ، ان ڈاکوؤں کے ساتھ ملی ہوئی ہے۔ نیب جان بوجھ کر 150 200 گواہان ایک ریفرنس میں، ایک مقدمے میں داخل کرتی ہے اور ان کو شامل کرتی ہے۔ 2 سال کی تاخیر سے ضمنی ریفرنس نہیں فائل کیا جاتا، مقدمہ اس طرح سے چلایا نہیں جاتا، اور بعد میں ہارڈ شپ کی بنیاد پر ملزمان کو ایک گراؤنڈ مل جاتا ہے، ایک دلیل مل جاتی ہے، اور اس طرح وہ ضمانت پر باہر آ جاتے ہیں، اور باہر آنے کے بعد گواہان پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ اس طرح پورے کیس کا حلیہ بگڑ جاتا ہے۔ اب حافظ حسین احمد آپ کو معلوم ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ کئی دہائیوں تک ان کے رائٹ ہینڈ رہے، بڑے قریبی ساتھی رہے، اور جب پی ڈی ایم بنی تو پی ڈی ایم بننے کے بعد وہ مولانا سے ناراض ہو کر علیحدہ ہو گئے، مولانا شیرانی اور حافظ حسین احمد۔ اب ایک مرتبہ پھر بولے ہیں مولانا فضل الرحمان کے خلاف، اور بڑے سنگین الزامات لگائے ہیں۔ مولانا کا ماضی بھی انہوں نے کریدا ہے، مولانا کی اصلیت جو مذہبی لبادے کے پیچھے چھپا ہوا ان کا غلیظ اور بدبودار چہرہ ہے۔ اب حافظ حسین احمد صاحب کہتے ہیں کہ ایک تو 3 سال سے قوم کو رینٹ دھرنے کی، رینٹ جلسے کی اور رینٹ احتجاج کی، ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا ہوا ہے، اور اصل مقصد چوروں کو پاکستان سے بھگانا ہے۔ اسلام آباد آزادی مارچ کی آڑ میں ایک چور کو پہلے بھگا چکے ہیں، وہ ان کا اشارہ نواز شریف کی طرف تھا، اور مولانا فضل الرحمان چونکہ خود قومی اسمبلی میں نہیں آ سکے، اس لیے ان کو موجودہ اسمبلی بھی ناجائز لگتی ہے، ان کو موجودہ جمہوریت بھی ناجائز لگتی ہے، ان کو ان کی نظر میں وہی اسمبلی جائز ہے جس کا وہ خود حصہ ہو، اور جس قومی اسمبلی کو وہ ناجائز کہتے ہیں اسی قومی اسمبلی میں انہوں نے صدارتی الیکشن بھی لڑا۔ پھر اعتزاز احسن کے خلاف اپوزیشن لیڈر کا الیکشن بھی ماضی میں لڑ چکے، تب اسمبلی ناجائز نہیں تھی، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ حقوق نسواں کے نام سے ایک بل لایا گیا جنرل مشرف کے دور میں، اور اللہ کے 99 ناموں کی قسم کھا کر مولانا فضل الرحمان نے یہ کہا کہ ہم اسمبلی سے استعفے تو دے دیں گے لیکن یہ بل نہیں منظور ہونے دیں گے۔ اور پھر جب بل منظور ہونے کا وقت آیا تو مولانا فضل الرحمان جو اللہ کے 99 ناموں کی قسم کھا کر کہتا تھا کہ بل نہیں منظور ہونے دوں گا، وہی بڑھ چڑھ کر بل منظور کروا رہا تھا، اور اس اسمبلی میں وہ واحد شخص تھا جس نے استعفیٰ دیا، اور میں اکیلا اس اسمبلی سے واپس آیا۔
مولانا فضل الرحمان نے قسمیں کھا کھا کر بھی میرا ساتھ نہ دیا اور اسمبلی سے استعفیٰ نہ دیا، اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اسمبلی، اور چونکہ ان کو اقتدار نہیں مل سکا، بنگلہ نمبر جو غالباً جو بھی بنگلہ نمبر ہے وہ نہیں مل سکا، اور کشمیر کمیٹی کی چیئرمین شپ نہیں مل سکی، رینٹے جلسوں سے بھی کام نہیں چل سکا۔ اب سوات کے ٹھنڈے ماحول میں رینٹے جلسہ کر کے وہ تبدیلی برپا کریں گے، اور چونکہ مولانا فضل الرحمان کی مذہب فروشی، دین فروشی، اس شخص کی ڈھٹائی، اس کا لالچ پوری قوم کے سامنے آ چکا ہے۔ حافظ حسین احمد نے بھی یہی کہا کہ مذہب فروشی اور ووٹ فروشی کی آڑ میں مولانا فضل الرحمان ان رینٹے جلسوں کی آڑ میں صرف اور صرف دیہڑی لگانا چاہتا ہے، اور دیہڑی اس مرتبہ اس شخص کو نہیں ملے گی۔ یہ تھی آج کی 3 اہم سٹوریز جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ مجھے شفقت علی کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ پاکستان زندہ باد۔